السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایم شبینہ پروین ٹیچر یو پی ایس راشن پورہ کلاس فسٹ انگلش. ڈیئر اسٹوڈنٹس, ٹوڈے وی ول لرن اباؤٹ فور لیٹر ورڈس. سو لیٹ اس اسٹارٹ ٹوڈیز کلاس. اے اے یو این ٹی آن, بی بی اے ایل ایل بال, سی سی اے ایل ایل کال, ڈی ڈی او ایل ایل ڈال, ای ای وائی ای ایس آئیز, ایف ایف آئی ایس ایچ فش, جی جی آئی آر ایل گرل گرل, ایچ ایچ او ایم ای ہوم, آئی آئی آر او این آئرن, جے جے یو ایم پی جیم, کے کے آئی ٹی ای کائٹ, ایل ایل اے ایم پی لیمپ, ایم ایم اے ایس کے ماسک, این این او ایس ای نوز, او او ایکس ای ایس آکسس, پی پی اے این ٹی پینٹ, کیو کیو یو آئی زیڈ کوئز, آر آر او ایس ای روز, ایس ایس ایل ای سیل, ٹی ٹی ایل ای ٹیل, یو یو پی او این اپان, وی وی او ٹی ای ووٹ, ڈبلیو ڈبلیو او او ٹی ووٹ, ایکس ایکس ایم ایس ماس, ایکس ماسٹری, وائی وائی اے آر ایئر, زیڈ زیڈ او ایم زوم. تھینکس.